औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्लि साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुश आमदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ वलायत इब्लीस से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulawliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। वसवासुल खन्नास कौन है? वसवासुल खन्नास की ड्यूटी क्या है? तौबा में ताख़ीर कौन करवाता है? इब्लीस के इख्तियारात क्या क्या हैं? शयातीन के चुगल में कौन नहीं आ सकता? शयातीन से महफूज रहने का तरीका क्या है? सूरह निसा की आयत 119, 120 और 121 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और जो शख्स खुदा को छोड़कर शैतान को सरपरस्त बना ले तो यकीनन उसने खुल्लम खुल्ला खसारा उठाया है। वो शैतान उन्हें वादे देता है और उम्मीदें दिलाता है, और शैतान नहीं देता उनको मगर धोखा ही धोखा। ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और वो उससे भागने की कोई जगह न पाएंगे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि इब्लीस मक्का के एक पहाड़ पर चढ़ गया जिसका नाम सौर था। वो बहुत फलक शिगाफ आवाज़ में अपने चेलों पर चीखा। अब सब के सब उसके पास जमा हुए और कहने लगे, हमारे सरदार, तूने हमें क्यों बुलाया? उसने कहा कि ये आयत नाजिल हुई है, बस कौन है जो इसका तोड़ करे? शैतानों में से एक अफरीत यानी शैतान बोला कि इस काम के लिए मैं हाजिर हूँ और इस तरह से ये काम सरअंजाम दूंगा। इब्लीस ने कहा कि तू इसका अहल नहीं। दूसरा खड़ा हुआ, उसने भी वही कहा जो पहले ने कहा था। इब्लीस ने कहा कि तू भी इस काम के लिए मौजू नहीं है। फिर वसवासुल खन्नास खड़ा हुआ और कहा कि ये काम मैं करूँगा। इब्लीस ने पूछा कि किस तरह? उसने कहा कि मैं इंसानों को उम्मीदें और वादे दिलाऊंगा, यहाँ तक कि वो गुनाहों का इंतखाब करें, मैं उन्हें इस्तग़फ़ार करना भुला दूंगा। इब्लीस ने कहा, तू ही इस काम के लिए मौजू है, जा क़यामत तक के लिए ये काम तेरे सुपुर्द किया। मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इसीलिए इरशाद फरमाया था कि जो शख्स गुनाह करे तो रात से पहले इसकी तौबा कर ले, क्योंकि इब्लीस का ये काम है कि वो तौबा करने में ताख़ीर कराता है। इस रिवायत से साबित हुआ कि वसवासुल खन्नास वो शैतान है जो झूठी उम्मीदों और धोखे में इंसान को रखता है। इंसान जब वसवासुल खन्नास से झूठी उम्मीदों और वादों में मुब्तला हो जाता है तो इंसान गुनाह का इर्तिकाब कर बैठता है। सबसे बड़ी बात यह कि वसवासुल खन्नास इंसान के अंदर ऐसा वसवसा पैदा करता है कि जिससे इंसान तौबा करने में ताख़ीर कर देता है और ताख़ीर की वजह से गुनाह को हकीर समझता है। इसीलिए मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे नज़दीक जो सबसे हकीर गुनाह है वही सबसे बड़ा गुनाह है। दोस्तों, इब्लीस ने वसवासुल खन्नास से कहा कि तू इस काम के लिए मौजू है, यानी इब्लीस ये चाहता है कि इंसान धोखे और उम्मीदों में अपनी ज़िंदगी बसर करे और फिर ये देखे कि क़यामत तक के लिए इब्लीस ने उसको हमारे ऊपर मुकर्रर किया है। सूरह निसा की आयत 138, 129 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए रसूल, मुनाफिकों को खुशखबरी दे दो कि यकीनन उनके लिए दर्दनाक अजाब तैयार है। ये वो लोग हैं जो मोमिनों को छोड़कर काफिरों को सरपरस्त बनाते हैं। वलायत के मायने इख्तियार, तसर्रुफ और हुकूमत के हैं। इब्लीस ने अल्लाह के बनाए हुए को सजदा नहीं किया और इनकार किया। अव्वल वजह इनकार की ये है कि उसने कहा कि तूने उसको मेरे पे हाकिम बनाया जबकि हाकिम बनने का अहल मैं था। यानी एक मायने तो ये है कि इब्लीस आदम की हाकिमियत से इनकार तो करता है, दूसरा अपने आप को हाकिम बनने का ज़्यादा सजावार समझता है। दरहकीकत उसने जो तकब्बुर किया कि वो इक़्तिदार चाहता था कि जो इक़्तिदार इलाहिया है, कुल आलमीन के ऊपर इख्तियार इलाहिया चाहता था। जब वो तसर्रुफ इक़्तिदार इब्लीस को हासिल नहीं हुआ तो उसने कहा कि परवरदिगार, मुझे वक्त मालूम तक की मोहलत दे ताकि मैं इन सब को गुमराह करूं।
یعنی ابلیس انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے مہلت مانگ رہا ہے، اور اللہ ابلیس کو مہلت دیتا ہے کیونکہ اس نے اللہ کی 6000 سال تک عبادت کی ہے، اللہ کو سجدہ کیا ہے۔ وہ پروردگار کے عدل جس کی صفت ہے، عدل ہی اس کی ذات ہے، وہ کسی کے عمل کی جزا ضائع نہیں کرتا۔ اس نے ابلیس کو یہ مہلت عطا کی اور اس کو دنیا میں اتار دیا، پھر حضرت آدم کو بھی دنیا میں اتارا۔ اب جب کہ ابلیس اللہ کی بارگاہ سے نکلا تو دیکھنا یہ ہے کہ انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اس کو کون کون سے اختیارات اللہ کی طرف سے حاصل ہوئے۔ ابلیس کے اختیارات۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ اللہ عادل ہے اور وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اللہ نے جب ابلیس کو نکل جانے کا حکم دیا تو ابلیس نے کہا کہ میرے اعمال کا ثواب باطل ہو جائے گا، تو اللہ نے فرمایا کہ تو دنیا سے جو چاہے ثواب کے بدلے میں مانگ، میں تجھے دوں گا۔ اس نے قیامت تک کی زندگی مانگی اور اسے وقت معلوم یعنی ظہور امام تک کی مہلت ملی۔ اس نے کہا کہ مجھے بنی آدم پر تسلط عطا کر۔ دوستو، یہ جو تسلط مانگ رہا ہے یہ اختیار کی بات ہو رہی ہے، اور اختیار ہی دراصل ولایت ہے۔ پھر کہتا ہے مجھے انسان کے اوپر ایسا تسلط عطا کر کہ میں خون کی طرح انسان کے اندر دوڑوں اور اس طرح ان کے اندر سرایت کر سکوں۔ اللہ نے فرمایا یہ منظور ہے۔ معلوم ہوا کہ ابلیس کی جائے قرار انسان کی رگوں کے اندر خون ہے، وہ خون میں سرایت کر جاتا ہے اور اس کو اپنا مرض لگا دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے رزق حلال کا حکم دیا کہ حلال رزق کھاؤ تاکہ ابلیس تمہارے خون کے اندر داخل نہ ہو۔ پھر ابلیس کہتا ہے کہ میں اہل زمین کو دیکھوں مگر اہل زمین مجھے نہ دیکھیں، یعنی گمراہ کرنے کا سب سے اعلیٰ حربہ اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میں جب انہیں چاروں اطراف سے گمراہ کروں تو میں انہیں نظر ہی نہ آؤں، میں کسی بھی صورت چاہوں ان کے سامنے آ سکوں۔ پھر اس نے یہ کہا کہ مجھے اختیار دے کہ میں جس صورت میں چاہوں ان کے سامنے آ سکوں۔ اللہ نے فرمایا کہ میں نے تجھے اور تیری اولاد کو انسانوں کے سینوں میں ٹھکانہ دیا، یعنی اللہ نے ابلیس اور اولاد ابلیس کو سینوں کے اندر تک جانے کا اختیار عطا کیا۔ اب اس نے عرض کی کافی ہے۔ اس کے بعد ابلیس نے کہا کہ پروردگار تیری عزت و جلال کی قسم میں ان سب کو گمراہ کروں گا سوائے تیرے مخلصین کے، یعنی یہ اس کا دعویٰ ہے کہ ہر کوئی اس کے چنگل میں آ سکتا ہے سوائے مخلصین کے۔ سائل کہتا ہے یا امام جعفر صادق علیہ السلام، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، کیا ابلیس کو اتنا استحقاق حاصل تھا جو اللہ نے اسے عطا فرمایا؟ امام نے فرمایا جو نیکی بھی اس نے کی تھی اللہ نے اس کا ثواب دنیا ہی میں دے دیا، کیونکہ اللہ کسی کی جزا ضائع نہیں کرتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شیطان انسان کو گمراہ کرنے کے لیے قسم کھاتا ہے، کیا انسان بھی شیطان سے بچنے کی قسم کھاتا ہے کہ پروردگار میں تیری ان ہستیوں کے قریب رہوں گا، ان کا قرب اختیار کروں گا کہ جن کے قریب ابلیس نہیں چاہتا؟ یعنی معلوم ہوا کہ اگر انسانیت کو گمراہی سے بچانا ہے اور انسانیت کو ابلیسیت کے چنگل سے نکالنا ہے تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ ان ہستیوں سے تمسک کریں کہ جن تک ابلیس کی رسائی نہیں ہے۔ وہ ہستیاں عالین ہیں، مخلصین ہیں، جو ان سے تمسک کرے گا وہ گمراہی سے محفوظ رہے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے انی تارکم فی ثقلین کتاب اللہ و اطرتی، میں تم میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک کتاب اللہ اور دوسری میرے اہل بیت، دونوں سے تمسک اختیار کرو۔ ابلیس کا یہ دعویٰ ہے کہ میں بندے کو نور سے نکال کر اندھیرے میں لے جاتا ہوں، یعنی ظلمت کی طرف۔ اس آیت مبارکہ میں جس طرح ابلیس نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ بندے کو نور سے نکالتا ہے اور اسی کی طرف اس نے اشارہ کیا، جب اللہ نے ابلیس کو اپنی بارگاہ سے نکالا تو اس نے قسم کھائی کہ پروردگار میں تو ہر ایک کو گمراہ کروں گا، یعنی گمراہ کا یہی معنی ہے کہ میں ہر ایک کو تیری ہدایت کے نور سے نکال کر اندھیرے میں لے کر جاؤں گا، ظلمت میں لے کر جاؤں گا۔ یہاں اللہ پاک بھی ارشاد فرما رہا ہے کہ ابلیس بندے کو نور سے نکالتا ہے اور اندھیرے میں لے جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ابلیس انسان کو گمراہ کرنے کا اختیار لے کر دنیا میں آیا ہے اور اللہ نے فرمایا ہے کہ ابلیس انسان کا کھلا دشمن ہے، تو اب ہم نے اس کی دشمنی کو کیسے پہچاننا ہے؟ کیونکہ جب تک ہمیں معرفت میر کائنات
مولا علی علیہ السلام نہ ہو یا زمانے کے امام کی پہچان نہ ہو تو ہمارا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے۔ اسی طرح ابلیس بھی وہ شیطان ہے کہ جو انسان سے لے کر کائنات کے امام تک کا دشمن ہے، کیونکہ وہ بارگاہ الہی سے نکالا ہوا ہے، تو اس کی پہچان ہونا بھی اتنا ہی لازمی ہے کہ انسان اس کی بھی پہچان کرے جو صراط مستقیم پر بیٹھ کر گمراہ کر رہا ہے۔